جو سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، دل مضطر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے، دل مضطر وطن میں اب تجھے کیسے قرار آئے، جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزارا ہے، اور ہاں سبا کو خزاں کو حکم دے داخل لگو طیبہ کی گلیوں میں، خزاں کو حکم دے داخل لگو طیبہ کی گلیوں میں، خزاں کو اجازت ہے نسیم آئے سبا آئے بہار آئے، اجازت ہے نسیم آئے سبا آئے بہار آئے، بس خزاں کو حکم گئے او داخل لگو طیبہ کی گلیوں میں، اجازت ہے نسیم آئے سبا آئے بہار آئے، اجازت ہے نسیم آئے سبا آئے بہار آئے، مسجد و محراب کا طیبہ میں کیا ہوتا، تعین مسجد و محراب کا طیبہ میں کیا ہوتا، جگہ نقش قدم دیکھے وہی سجدے گزارا ہے، جہاں نقش قدم دیکھے وہی سجدے گزارا ہے، جہاں نقش قدم دیکھے وہی سجدے گزارا ہے، وہ بستی اگل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے، وہ بستی اگل دل کی اور دیوانوں کی بستی ہے، وہ بستی اگل دل کی اور دیوانوں کی بستی گئے، گئے جتنے خیرت نازاں وہ دامن تار تار آئے، گئے جتنے خیرت نازاں وہ دامن تار تار آئے،
مدینے میں گزارائے قلم جب سے ہوا ہے خم مدی آقا کی مدحت میں قلم جب سے ہوا ہے خم مدی آقا کی مدحت میں بڑے رنگی ہوئے مضمون بہت رنگی ہوئے مضمون بڑے نقش و نگار آئے بہت رنگی ہوئے مضمون بڑے نقش و نگار آئے جو لمحے تھے سکون کے سب مدینے میں گزار آئے دل مضطر وطن میں اب تجھے